असल ईमान। हम छोटी छोटी बातों में यार झगड़ते भी कहां पे है, नबी अलैहिस्सलाम की जात पे। यानी यहूदो निसारा ने कैसे ज़हनों को सेट कर दिया यार लोगों के कि जी हुजूर पे सलातो सलाम नहीं पढ़ना बिदअत है जी, या रसूल अल्लाह नहीं कहना शिरक है जी, हुजूर के लिए ये यकीन नहीं रखना कि वो सारी मखलूक से आला है, नहीं ये तो गलू हो जाएगा, ये तो शान ही तुम बढ़ा रहे हो। हुजूर के लिए ये नहीं कहना कि अल्लाह ने अपने सारे इख्तियारात अपने बाद जिस जात को अता किए हैं वो जाते रसूल आजम है, ये तो शिरक हो जाएगा। ये एक अलग मौजू है कि कादियानियों को कैसे ये जुर्रत होगी उस काने को कि उसने कह दिया कि मैं भी नबी हूं। उसको इसलिए जुर्रत होगी जबकि नबी के कलमा पढ़ने वालों ने जो कहा नबी हम जैसे थे, उसने कहा लिहाजा हम जैसे थे तो फिर मैं भी उस जैसा हो गया। अगर हमने ये बयान किया ही ना होता, हम कहते भी कायनात में मुस्तफा जैसा कोई हो ही नहीं सकता, बस एक जाते मुस्तफा है जिसको अल्लाह ने तखलीक कर दिया। अब सुबह कयामत तक इंसान तो हजारों तखलीक होंगे मगर मुस्तफा जैसा कोई नहीं बनेगा, तो फिर शायद उस बरड़े को उस काने को जुर्रत ना ही होती। बात को समझो। तो ये तो घर को आग लगी घर के चिराग से ना, तो ये हुआ। अब कुरान पाक में तीसरी बात जो बयान की और हुक्म क्या दिया हमें कि मेरा हबीब जो दे दे वो ले लो और जिससे मना कर दे ला तजअलू दुआ और रसूल, मेरा नबी जो दे दे वो और जिससे रोक दे, मतलब क्या हुआ इसको ठंडे दिमाग से सोचो। कुरान अल्लाह कह रहा है, फरमाया मेरा हबीब तुम्हें जो दे दे वो और जिस चीज से रोक दे उससे, मतलब क्या हुआ अल्लाह ने प्यारे हबीब को यह इख्तियार दिया है जिस पर जो चीज चाहे हलाल कर दे और जिस पर जो चाहे हराम कर दे। इस पे दलाइल है कसीर कि नबी अलैहिस्सलाम ने सुराका के लिए सोना जायज कर दिया, हजरत सुराका बिन मालिक के लिए, और बाकी मर्दों के लिए सोना क्या है, मगर सुराका के लिए क्या कहा, ये सोने के कंगन है पहनेगा, ये सोने के कंगन पहनेगा। और हजरत उमर पाक ने अपने दौरे खिलाफत में उनको सोने के कंगन पहनाए। बाकी साथियों ने पूछा क्यों, कहा नबी ने फरमाया था सुराका सोने के कंगन पहनेगा, और वो पहने। और वो अपने मशहूर बात सुनी हुई है कि जिस बंदे ने रोजा तोड़ लिया और बारगाह नबूवत में आया, अब सब के लिए तो कानून कुदरत अल्लाह का कुरान कह रहा है कि जानबूझ के जो रोजा तोड़े वो कितने रोजे रखे, 60 नहीं रख सकता, 60 लोगों को 2 वक्त का खाना खिलाए, कानून कुदरत यही है। मगर वो जो बंदा आया था हुजूर ने फरमाया जा रोजे रखा, ताकत नहीं, एक नहीं रख सका, 60 कहां रखूंगा, अगर इतना ही मैं ताकतवर होता फिर मैं एक ही पूरा कर लेता। हुजूर ने फरमाया भी 60 बंदों को खाना खिला, कहा जी गरीब हूं अपने खाने के लिए कुछ नहीं, 60 को कहां से खिलाऊं, कहा बैठ जा। फिर वो बैठ गया, एक आदमी खजूर लेके आया, खजूरें, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो साइल कहां है जिसने सवाल किया था, या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूं। हुजूर ने फरमाया ये खजूरें ले जा और जाके गरीबों में बांट दे, गरीबों में तेरा कफारा अदा। अर्ज करता है या रसूल अल्लाह मैं सबसे गरीब हूं। ये होता है बारगाह नबूवत से मांगने के तरीके यार, सहाबा ने हद नहीं कर दी तरीके बताने के जी, ये होते हैं जी, रसूल देते कुछ नहीं जी, अल्लाह ने उनको दिया है, हम मांगे तो सही ना, हमें तरीका ही कोई नहीं, हम किसी तरीके से मांगे तो सही ना। सहाबा ने हद नहीं कर, उन्हें हुजूर ने फरमाया गरीब, कहा मुझसे गरीब ही कोई नहीं। हुजूर ने फरमाया जा फिर खुद खा ले, अपने बीवी बच्चों को खिला दे, तेरा कफारा हो जाएगा। तो ये नबी अलैहिस्सलाम ने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया, वो जो अल्लाह कह रहा है मेरा हबीब जिसको दे वो ले ले, जिससे रोक दे उससे, ये था इख्तियार हबीब। एक से अभी नमाज पढ़ रहा है, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने बुलाया, मेरे हुजूर ने, अब उसने नमाज जारी रखी कि अल्लाह की इबादत है, वो तौहीद के उस मर्तबे पे था। अब चूंकि वो इस मसले से वाकिफ नहीं था, अभी तक ये हुक्म आया नहीं था, उसने नमाज मुकम्मल की और बारगाह रिसालत में आ गया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैंने जब बुलाया देर क्यों कर दी, बुलाया आने में, अब कितनी देर की होगी, चंद लम्हे। यार एक बंदा नमाज जो शुरू कर ले 2 रखते या 4 रखते, वो 2 रखते पढ़ ले, कोई आवाज दे दे, 2 रकत पढ़ने में कितनी देर लगेगा, 2 मिनट 4 मिनट 5 मिनट, चलो 10 मिनट लगा ले, इससे ज्यादा तो नहीं। यानी चंद लम्हे ताखीर की, हुजूर ने फरमाया इतनी देर क्यों कर दी, या रसूल अल्लाह मैं नमाज पढ़ रहा था। अल्लाह ने कुरान भेज दिया, फरमाया हबीब इनको बुलाओ, इनको बता दो मेरा हबीब जब भी बुलाए तुम जिस हाल में भी हो हर हाल में सब कुछ छोड़कर मेरे नबी की बारगाह में आ जाओ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसको काम का, फिर एक और बंदे को बुलाया, वो नमाज छोड़ के आ गया।
نبی علیہ السلام نے اس کو کام کے لیے بھیجا. دیکھو نبی کا اختیار. وہ اپنا کام کر کے حضور کا واپس آیا, عرض کرتا ہے یا رسول اللہ میں باقی نماز. حضور نے فرمایا جہاں سے چھوڑ کے گیا تھا وہیں سے آگے پڑھ لے. جہاں سے چھوڑ کے گیا تھا, یہ ہے میرے نبی کا اختیار. اس درجے پہ اللہ چاہتا ہے کہ میرے نبی کو مانو, جیسے صحابہ نے مانا. وہ صحابہ جانتے تھے نبی کے پاس اختیار ہے, وہ جہاں سے چاہیں جیسے چاہیں, بس ان کی زبان سے کون نکلے گا رب اس کو فیا کون کر دے گا. اب قرآن پاک نے اس بات کو بھی بیان کر دیا ہے, اور آگے قرآن پاک نے جو سب سے بڑی بات کی ہے کہ اللہ فرماتا ہے قد جاءکم یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. میرا حبیب کیا ہے؟ برہان, اللہ کی وحدانیت کی دلیل ہے. مصطفیٰ کیا ہے؟ اللہ کی وحدانیت کی دلیل ہے. تو جس رب نے اپنی وحدانیت کی دلیل بنائی ہو, کیا اس میں کوئی نقص ہو سکتا ہے؟ یہ بڑا سوچو. اس میں کوئی بڑا, میں اور سادہ بات سمجھا دوں کہ کوئی پیر اپنے کسی مرید کو اپنا ترجمان بنا کے کہہ دے لوگوں کو کہ اس کی بات سمجھو میری بات ہی ہے, تو اس کا مطلب پیر نے اس کو کامل کیا تو بھیجا ہے نا جی. یا کوئی استاد عالم دین کسی کو اپنے مصلی پہ کھڑا کر دے, یعنی اس کی نظر میں پھر وہ اس قابل ہے کہ وہ مصلی پہ, اور لوگ کس بنیاد پہ پھر اس کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں کہ چونکہ اس کو فلاں حضرت نے کھڑا کیا ہے تو ٹھیک ہی ہے نا. تو ایک مولوی اور عالم کے اگر کسی بندے کو کھڑا کرے, اس کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہو, نماز پڑھ لیتے ہو. بھائی مصطفیٰ کا تو رب کہتا ہے میری وحدانیت کی دلیل بن کے آیا ہے مصطفیٰ, اور پھر اسی میں نقص نکالتے ہو. کبھی کہتے اس کے پاس علم کوئی نہیں, کبھی کہتے ہم جیسا ہے, کبھی کہتے غیب کوئی نہیں, کبھی کہتے مر گیا اس کے اندر, اب کچھ بھی نہیں ہے قبر کے اندر. یعنی نبی بھی مانتے ہو اور نقص بھی نکالتے ہو. بے ایمانی اور مرتدی یہ نہیں تو اور کیا ہے؟ ایمان سے گراوٹ نہیں تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی کہتے ہو حضور سب سے اعلیٰ ہے, مگر مصطفیٰ پر صلاۃ السلام پڑھنے کی باری آئے تو کہتے ہو نہیں, اس کا کوئی ٹائم ہے. جبکہ اللہ کیا کہتا ہے؟ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ ان پہ صلاۃ السلام پڑھ رہا ہے, تم اس کو کیوں روک رہے ہو؟ اور ایک بات مسلمہ حقیقت ہے, اللہ جس کو نبوت عطا کرتا ہے اس کے کسب کی وجہ سے, اپنے فضل کی وجہ سے. اور اللہ ایک صرف حضور ہی نہیں, آدم سے لے کر حضور علیہ السلام تک جتنے نبی آئے ہیں, اللہ نبوت دیتا ہی اس کو ہے, پہلے اس کے سارے نقص دور کرتا ہے, پھر اس کو تاج نبوت دیتا ہے. اس لیے ضمناً چونکہ بات آگی میں یہ بھی سمجھا دوں, یہ ایک عرصے تک ہم بھی سنتے رہے, اللہ بھلا کرے ان مولویوں کا اور ان وائزین کا. آج بھی کئی جاہل وائزین یہ بات کر دیتے ہیں, ہماری قوم اتنی گئی گزری ہے, وہ کہتی واہ واہ سبحان اللہ, جب وہ واقعہ بیان کرتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام کا, بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب ان کے جسم میں کیڑے چل گئے. یہ آپ نے بھی سنا ہوگا نا کہ وہ بیمار ہو گئے, پھر ان کے جسم میں کیا چلے, وہ کیڑا نیچے گرتا تھا, وہ اٹھا کے اس کو اپنے جسم میں رکھ لیتے تھے. یاد رکھو کسی کے وجود میں کیڑے چلنا یہ نقص ہے کہ نہیں ہے؟ یہاں پہ ہمارے ہاں لوگ کسی بندے میں زندہ کے اندر کسی جگہ پہ کیڑے پڑ جائے, ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو اس کے عمل کی سزا مل رہی, کہتے ہیں یا نہیں؟ کہتے ہیں یا نہیں؟ اچھا, نبی کے لیے, اور پھر ظلم یہ ہوتا ہے ہم قرآن سے ثابت کر رہے ہوتے ہیں. ظلم کیا کرتے ہیں؟ وہ مولوی کہتا قرآن کہتا ہے, قرآن نہیں پڑھیا اس نے, اور اس نے قرآن چھڑ کے سمجھتا ہے ترجمہ ہی نہیں پڑھیا ہوتا, چونکہ انہیں سنی سنائی تقریر رٹی ہوندی ہے, اور رٹی رٹائی گل ہے, آواز ہوندی بڑی خوبصورت, اندر تے دو تین شیر پڑھے ہوندے نے, ترنم نال کان تے ہاتھ رکھ کے پڑھدا ہے, بندے اندر واہ واہ کیا سواد دیتا مولوی نے. بھائی سواد نہیں دیا اس نے, نبی کی توہین کی ہے, سواد کوئی نہیں دیا, تیرے ایمان کا بیڑا غرق کیا ہے. اللہ کی یہ شان ہی نہیں, اللہ جس کو نبوت عطا کرے پھر اس کو نقص اس کے اندر ہو. امتحان لینا اور تھا, بیماری ہے بس کہ ان کو بیمار آئے ہوئے, اور اللہ نے پھر ان کو آزمایا, وہ اللہ کی آزمائش میں پورے اترے. وہ تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے بھی وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ, ہم نے ابراہیم کو آزمایا فَأَتَمَّهُنَّ, وہ ہماری ہر آزمائش میں پورے اتر گئے.
نقص اور ہے، آزمائش اور ہے. تو اس لیے اللہ کے پیغمبر کے جسم میں کیڑے، جب ہمارا یہ ایمان و عقیدہ ہے اور یہ قرآن و سنت کے عین تابع ہے کہ زندہ تو درکنار، انبیاء تحت قبر بھی چلے جائیں، اللہ نے ان کے جسموں کو مٹی پر کھانا حرام کر دیا ہے. یہ حدیث آپ نے سنی یا نہیں سنی؟ 1000 بار سنی کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہم انبیاء کے اجسام اللہ نے مٹی پر حرام کر دیے. بھائی جن کے جسموں کو مٹی نہیں کھا سکتی ان کو کیڑے کھائیں گے؟ سوچو، کبھی سوچا کرو بیٹھ کے. باقی سوچتے یہ بھی سوچا کرو، اور مولوی کی تقریر سننے سے پہلے بھی سوچو، بعد بھی سوچو کہ یہ جو بات کر رہا ہے یہ کس حیثیت میں کر رہا ہے، یہ کس طرح یہ کر رہا ہے. بات ہمارا یہاں جا کے کہ ہم لگ گئے زبان کے چسکے پہ، ہم دین کو نہیں سمجھتے. اور علماء نے لکھا ہے باس کر کے، فرمایا اللہ جس کو نبوت عطا کرتا ہے اسے ہر ایسے جسمانی نقص سے پاک کرتا ہے جو لوگوں کے نزدیک عیب دار ہو. یعنی آنکھ سے کانا، نبی، لنگڑا، اپاہج، کوڑ زدہ، اور نبی کے وجود سے خوشبو آتی ہے.